پہلے یہ پڑھانا اپنے دامن سے چھپانا یا رسول یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو زندگی بھر بچو اگر تم یہ پڑھتے رہو گے تو کیا آپ کو نہیں کرے گا یہی ہوگا کہ مرتے وقت حضور تشریف لے آئے میں تو ایسے لوگوں کے ساتھ رہا ہوں مرتے وقت کے عمر کھڑے ہو کے یا رسول اللہ کا نعرہ لگایا آپ کے روشن کوئی ہاتھ باندھے ادب سے محسوس ہو گیا کہ کوئی آ گیا تو حضور تشریف لاتے ہیں مگر آپ اپنے عقیدے میں اگر پکے پختہ رہیں گے اور اللہ کے نام میں مال خرچ کریں یقول الرجل لن مدینہ اصل مطلب یہ وہ اس کی بات ہے کہ وہ یہ نہیں سمجھتے کہ خدا نے بتا کہ ہے اور منافق اور یہ کہتے ہیں کہ جو عزت والے ہیں وہ دوسروں کو نکال دیں گے ارے عزت تو اللہ کے لیے ہے جو تو پیسے اللہ کی تعلیم کیا کرو اللہ کے سوا کسی کی عزت کرو گے شرک ہو جائے گا ساری عزتیں کس کے لیے ہیں اللہ کے لیے تعظیم سے اللہ کی کرو نماز میں ادب سے کھڑے ہو باقی کسی کے سامنے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں ہے درود و سلام میں کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں ہے سلام جو قیام کرتے ہیں حضور کا تعظیم کرتے ہیں عزت سے اللہ کے لیے ان عزت اللہ جميعا قرآن مجید میں حضرت نے فرمایا ان عزت اللہ جميعا تمام عزتیں صرف اللہ کے لیے ہیں اور اللہ کے سوا کسی کی عزت نہیں کرنا یہ جو میں نے بکواس کی نا اور جو تو بچے کرتے ہیں اس کا جواب یہاں ہے اللہ نے فرمایا وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا تَزِرُ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ عزت تو اللہ کے لیے ہے اس کے رسول کے لیے ہے ایمان والوں کے لیے کہ منافق کے بات نہیں جانتے عزت اللہ کے لیے ہے اللہ اکبر اور بھی کیونکہ مذاق اڑا دے اللہ کو بھی رسول کو بھی بلا کو بھی ولی کو بھی بہت سے آدم بھی سب کی تعظیم کریں تو پھر اس آیت کا کیا ہوگا جو میں نے بھی پڑھی نہ دے عزت اللہ جب یہ ساری عزت اللہ کے لیے ہے اس آیت کا مقصد یہ ہے کہ جو رسول کی عزت ہے یہ اللہ کی عزت ہے کہ جو ایمان والے کی عزت ہے یہ ساری عزتیں عقیدت میں اللہ ہی کے لیے ہیں تو اب یہ مطابقت پیدا ہو گئی جھگڑا نہیں ہوا کہ ایک جگہ اللہ نے فرمایا ساری عزت اللہ کے لیے ہے اور دوسری جگہ فرمایا عزت اللہ کے لیے ہے رسول کے لیے ہے ایمان والوں کے لیے ہے لیکن منافق یہ بات نہیں جانتے تو مطابقت یہ ہوئی کہ عزت اللہ کے لیے رسول کے لیے ایمان والوں کے لیے جو ہے یہ ساری عزت اللہ ہی کے لیے ہے اگر کوئی حضور کا ادب کرتا ہے تو اللہ کے لیے اور نماز میں تیار ہو یا سلام سلام میں تیار ہو یا کسی بزرگ کے سامنے تیار ہو وہ تو اس کی عزت کرو گے وہ بھی حقیقت میں اللہ ہی کے واسطے ہے ان عزت اللہ جمیا نے اپنے سائے میں لے لیا ہے اور یہ مومن رسول اور ان کی عزت جو ہے یہ سب اللہ ہی کی عزت ہے عزت اللہ ہے لیکن اتنا بھی اس بات نہیں جانتے ہیں جنان کا دل ہم بات کو دور اپنے دل کے لئے میں ایمان اللہ تمہارے مارا تمہارے اللہ تو ان چیزوں میں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے مجھے فتح رہے کو رہے کو حسن اور جو ایسا کرے تو وہ تو نقصان میں اچھا بچو تمہارا ذکر آ گیا اس میں بچو تمہارا ذکر آ گیا اللہ نے فرمایا ایمان والو ایسا نہ ہو کہ تمہارے بچے اللہ کے ذکر سے روک دیں تو تم ماں باپ کو اللہ کے ذکر سے روکو گے تو نہیں نا ان کو نماز پڑھنے دو گے یا پڑھنے کے لیے کہو گے نا نہیں کہو گے کہنا بلکہ کہہ دینا ابا میں نے دیکھا ایک بات ہے میں نے آج قرآشی میں سنا ہے کہ اللہ نے اپنے ایمان والے بندوں سے کہا دیکھو تمہارے بچے تمہیں میرے ذکر سے نہ روک دے تو ابا میں آپ سے صاف کہہ رہا ہوں میں آپ کو نہیں روکتا آپ جائیں نماز پڑھیں آپ جائیں ذکر کریں آپ میں بھی ملا آپ جائیں اللہ ذکر کریں مجھے قیامت میں نہیں کہا جائے کہ اس کی وجہ سے نہیں ٹھیک ہے اپنے ماں سے معافی مانگ لیتے کہ میری وجہ سے آپ اللہ کے ذکر سے رکیے گا نہیں اور مال سے لوگ کہتے ہیں تب نوٹ سے وہ تو آپ سے کہنا ہوگا کہ نوٹ گوانے کے چکر میں نمازیں نہیں بولوں میں وہ سارا سے بات کہیں صبح اٹھتے ہی بس
सुबह उठते ही पहली दफा ये सोचिए क्या टाइम हो गया, फजर की नमाज का टाइम है कि नहीं है, है तो पढ़ लीजिए, नहीं है तो अफसोस कीजिए कि नमाज निकल गई और रोते रोते फजर नमाज पढ़ी। जिसने पहली दफा ये काम किया ना उसकी जिंदगी की गाड़ी एक और पटरी पे चलना शुरू हो जाएगी। और जिसने सुबह उठते ही सोचा मुझे दुकान जाना है, आज मार्केट जाना है, मुझे फला जगह जाना है, तो वो उसकी जिंदगी दूसरी तरफ चलती है। वो दुनिया मौका देती है तो वो नमाज पढ़ता है, पता नहीं पढ़ता। सिर्फ इतना सा काम कर लीजिए कि जब आप सुबह आपकी आँख खुले तो देखिए कि नमाज का टाइम है, नमाज पढ़िए। बल्कि कोशिश तो नमाज के तमाम रात से ही जमात से नमाज अजान जो कुछ है, लेकिन कम से कम इतना तो कीजिए। मेरी बहनें जो घरों में सुन रही है और दुनिया में इस पर देख रही है कि घर उठते ही सुबह पहले देखें कि नमाज का टाइम और एक इसके लिए है कि नहीं है। उस चार्ट नमाज की टाइमिंग है वो अपने घर पर रखना बहुत जरूरी है, जो हमारे यहाँ बहुत मुश्किल है, ना वैध है। कोई अपने घर पर नमाज का चार्ट लगा कर रखेगा तो घर वाले कहते हैं मस्जिद है या घर है, लेकिन उसके बगैर नमाज पढ़ना मुश्किल होती है। सुबह आदमी उठता है नमाज का वक्त होता है दोबारा सो जाता है, तो नमाज का वक्त अभी बाकी होता है और सफाई भी ऐसी होती है कि आपको महसूस हो सब अच्छे बजे आपको लगेगा कि सफेदी हो गई है, हालांकि नमाज का वक्त अभी बाकी हो। 6:26 आज था, अगर आपका टाइम लिखा होगा ना तो आप जल्दी उठ करके नमाज पढ़ें। तो मैं क्या उम्मीद करूँ कि आप 1-2 रुपये 10 रुपये खर्च करेंगे, स्टेशनरी की दुकान है ना उससे आप नमाज का चार्ट खरीद लीजिए और घर में लगा लीजिए, जिससे आपको नमाजों के औकात का अंदाजा हो और नमाज की अमल सुबह ही सबसे पहले जो सोचेंगे। ऐसे ही रात को सोते वक्त अगर वजू से और आप बताएं कि अल्लाह नजर करके सोएंगे तो सारी रात आपकी जिंदगी की गाड़ी जो है वह अल्लाह के रास्ते पर चलती रहेगी। और बाज़ ऐसे हैं कि तस्बीह पढ़ते हुए सोते हैं तो सुबह उठते हैं तो उनके होठों पे कोई दुरूद शरीफ हो रहा होता है, दुरूद पढ़ रही होती है। और मैंने तो बहुत ही तस्बीह मेरे मामू थे बड़े प्यारे हैं, बहुत प्यारे थे अल्लाह अकबर। तो मिसाल हुआ मैं जब देखने के लिए गया बहुत पुरानी चेहरा था और उनकी उंगली जो आपके अंगूठा जो था वो यानी 11 रुपये रुका हुआ था, तो मैं समझ गया कोई चीज़ 11 दफा पढ़ गए गवाया है जन्नत में ईंधन बना रहे हो। अल्लाह का जिक्र करके सो, वुज़ू करके सो, सरकार फरमाया कि अगर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ये भी मुझे मेरा अपना इलाज भी है और आप भी बता देना कि जिसके जुबान पे सख्त लफ्जी हो जाए जल्दी बोले और उसके अल्फाज टूट जाते हो पूरी तरह तो शीख नहीं पढ़ सकता हो तो वो रुक के पढ़े सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। ये जो मैंने जज्बा दर्ज किया ऐसे कितने लोग आप भी होंगे बहुत ढीठ है कहाँ जा रहे हो लाल टी शर्ट, तुम्हारे उठने से पहले भी कलर रूम पे थी वहां बैठो नहीं इधर बैठो। आदमी का चेहरा बोलता है बॉडी बोलती है, ये सारा खेत जिसम पे तो है, तुम रू के लिए क्या कर सकते हो यार, जिसम को ठीक कर दो, आईने के सामने खड़े मुसलमान नजर तो आओ, हाथ पांव से इबादत करनी हो तो कर दो, नमाज तो पढ़ लो, तुम क्या समझते हो कि अंदर के अंदर ठीक हो जाओगे, अंदर अंदर इबादत तो वो कर लोगे, अल्लाह को कोई धोखे में नहीं देना। बात साफ करो बच्चों, और जिन पे नमाज पढ़ते हैं वो नमाज पढ़े, रात को तस्बीह पढ़ के सोए। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
اگر تم وضو کر کے نہیں سوئے اور موت آ گئی تو جبریل لینے نہیں آئیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جبریل السلام لینے آتے ہیں, اس ایمان والے کیوں لینے کو آتے ہیں جو وضو کر کے سوتا ہے. جس کو جبریل لے کے جائیں گے تو کوئی اور طرف تھوڑی جائے گا, سیدھا جنت میں جائے گا. کتنا ہلکا سا بھی کرنے کو تیار ہے. تو بہرحال مولت مال اور اولاد تمہیں اللہ کے ذریعے سے نہ روک دے, معافی نہ کر دے. دیکھو اللہ کی راہ میں مرنے سے پہلے خرچ کرو, ایسا نہ ہو کہ تم میں سے کسی کو موت آئے. پر اور ربی لو در آخر آخر در ہی راجل قریب بھی کہتے رہے میرے رب انہوں نے تھوڑی سی مدد اور کیوں نہیں دے گی. فاصل تھا اور تم میرے سوال ہی تو میں صدقہ دیتا اور نیکوں میں ہوتا. بلائی جو آخر اللہ نصر دل آمد پہلے رہا اللہ خبر میں رحمت عمل اور اللہ کسی جان کو مہلت نہ دے گا جب اس کا بعد آ جائے گا. اور اللہ کو تمہارے کاموں کی خبر ہے. آپ ہم سب جو زندہ لوگ یہاں بیٹھے ہیں ان سے کلام ہو رہا ہے کہ ایک وقت میں موت آ جائے گی, اس موت سے پہلے اللہ کی راہ میں خرچ کر دو, ورنہ اس وقت میں احساس ہوگا میرے خدا مجھے تھوڑی سی زندگی دے دیں, پھر میں سب ان کا تو خیرات کر دوں, کچھ نہ بھی پڑھ لوں. لیکن وہ جب وقت آتا ہے جو آ جاتا ہے اس سے پہلے اس پوری صورت میں پڑھا سکی ہے کہ نفاق نہ رکھو, زبان سے سچا کلمہ پڑھا دل سے مانا ہے تو اس کا عمل بھی کرو. اور عمل کی ایک بات بتا دوں, ایک انسان گنہگار ہو سکتا ہے, ایمان والا گنہگار ہو سکتا ہے, منافق بنا ہوا ہوتا ہے. اگر اس سے غلطی ہو سکتی ہے تو وہ استغفار کرے. کسی شخص کی کسی غلطی کو دیکھ کے اسے آپ منافق نہیں کہہ سکتے. عقیدہ صحیح ہو, ایمان صحیح ہو, اعمال کی کوتاہی ہو, تو گنہگار ہے, توبہ کرے. لیکن اگر اعمال کی آپ لوگ ایسے نہیں لے رہا اس موضوع کو یہاں چھیڑنے کی ضرورت نہیں ہے, ورنہ شہری زندگی میں لوگ بحث کرتے ہیں کہ نماز پڑھنے سے کیا ہوگا. ہم تو دل سے اللہ کو مانتے ہیں, ہم تو ہر وقت اللہ کو یاد کرتے ہیں. یہ ساری باتیں یہ بھی منافقت کی شکلوں میں, اور منافقت وہ بھی ہے جو نماز سستی کرے. اور ایک پورا رکوع میں سمجھتا ہوں اس سورت کا آدھا حصہ آپ کو حیرت ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ڈرایا ہے کہ جو اللہ کی راہ میں مال خرچ نہیں کرتے, اللہ کی راہ میں پیسے نہیں دیتے, اللہ کی راہ میں مال نہیں نکالتے. اللہ تعالیٰ کی راہ میں مال نکالنا بھی دلوں کے نفاق کو دور کرنا ہے. اور بہت سی نشانی سرکار نے یہ بھی فرمایا ہے کہ کسی کے منافع ہونے کی نشانی یہ بھی ہے کہ وہ اپنے باپ کا ادب نہیں کرے گا اور سفید بال والوں کا ادب نہیں کرے گا. یہ اس کے دل کے نفاق کی نشانی ہے کہ اپنے باپ کی تعظیم نہیں کرے گا اور سفید بال میں کسی کو دیکھے بزرگی کی حالت میں دیکھے اور اس کی وہ عزت نہ کرے. تو وہ منافق کی بہت سارے اس میں ہیں باتیں ہیں, لیکن یہ بھی صحیح ہے, اتنی بات صحیح ہے کہ جو اس صورت میں جس منافع کا ذکر ہو رہا ہے تو وہ تو بڑی نمایاں ہے. اور اس میں وہ منافع خصوصاً شامل تھے جن کے کہنے کی وجہ سے کچھ کلمات کہنے کی وجہ سے اس صورت کا نزول ہوا. لیکن میں اور آپ بے انتہا منافقت کا شکار ہے, بے انتہا منافقت کا شکار ہے. دوستی تک ہماری مخلص نہیں ہے, ہم دوست کے ساتھ مخلص نہیں ہے, بھائی بھائی کے ساتھ مخلص نہیں ہے. تو ہمیں بھی اپنی منافقتوں کو دور کرنا چاہیے. امید ہے کہ یہ جو سلسلہ ہے شاہ صاحب میں آپ اصل میں مجھے آنے میں دیر ہوگی تھی, شاہ صاحب نے بڑا احتیاط آپ کر فرمایا تھا کہ شروع میں تشریف میں آئیے, لیکن ایک نظام وہاں سے چل رہا ہے, میں شہر جلدی آ گیا اور پھر میں نے جگہ شاہ پڑھ لی اور اس کے بعد میں آیا. تو وہاں جانے میں شریف ان کی خوش نصیبی تو میں نہیں کہہ سکتا ہوں اور کہہ نہیں سکتا ہوں کہ بندے والے کی خوش نصیبی ہے کہ شاہ صاحب نے اپنی نماز ادا کر رکھا ہے. ایک عالم دین نے صحیح العقیدہ عالم دین نے نماز پڑھائی. اللہ اکبر. تو جس میں نافلہ کی نماز
عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نماز وقت پڑھے، اللہ کی راہ میں مال دے، اور کسی کے بدلے میں بھی بری رائے نہیں دینا چاہیے. اگر دل میں خیال آئے بھی نا تو اس کو چپ کر دے. ٹیلیویژن پہ سوال آیا کہ وہ شیطان کے فریب سے بچنے کی تو کوئی وظیفہ بتا دیجیے. تو وہ ڈاکٹر فضل الرحمان صاحب نے پوچھ دیا فضل احمد صاحب سے، مجھ سے پوچھتے تو میں کہتا کہ مجھے آپ انسان کے فریب سے بچنے کا دوسرا بتا دیجیے. شیطان تو کبھی نہیں، مجھے تو کوئی ایسا وظیفہ بتا دیجیے کہ میں آدمی کے فریب سے بچ جاؤں. شیطان کسی نہ کسی کے گانے کے سوار ہو کے آئے گا، کبھی سن مٹ میں نہیں آئے گا پھر میں شیطان ہوں اور میں یہ بات کہہ کر مت کروں. تمہارا بھی دوست آئے گا، اچھا چلو کھیلے چلو. سر کی اذان ہوئی آپ کھیلے، مغرب کی ہوئی پھر تم روٹی کھا لیں، مسجد کی طرف دھیان نہیں ہوگا. تو وہ کوئی شیطان صاحب ہوتا ہے اور پھر ہمارے ساتھ بھی رہتا ہے، ہمارے ساتھ اس کی سواری کرتا ہے. شیطان کے مکر و فریب سے بچنا ہے تو اپنے نفس کے فریب سے بچے، اور انسانوں سے برے انسانوں کی صحبت سے ان کے پاس سے بچے. اللہ تعالیٰ مجھے زندگی دے، زندگی بھی مرتے لیکن بھائی یہ ضرور ہے کہ جو فراشی کی ترجمانی کا سلسلہ ایک عرصے سے ہے، چند صورتیں رہی ہیں اور یہ مکمل ہو جائے گا. اور اللہ میری مغفرت کا معنی فرما دے. اس کا تو بڑا کرم ہے، بہت ستاری غفاری فرماتا ہے، بہت رحیم و کریم ہے اللہ تعالیٰ. اور پھر آپ بھی، مجھے اتنی خوشی ہے بادشاہ صاحب کو دیکھ کر، وہ مجھے جو تربیت ملتی ہے اللہ پر، اللہ تعالیٰ مجھے یہ بھی خوشیاں دکھا کر رکھے. اور آپ کو آپ کے گھروں میں جو بچے پڑھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی آج فاض بتائے. غریب سے غریب بچہ یہ نہ سمجھے کہ اب تمہارے یہاں پڑھائی بہت آسان ہو گئی ہے، مدینہ کے بعد جو تعلیمی فیس کے بغیر بھی پڑھا رہے ہیں ہمارے یہاں کرنا آسان ہو گیا ہے. اور ان شاء اللہ امید ہے اگر تمہارے دل میں عمل رہا تو ان شاء اللہ تعالیٰ ان کے چلا اور بھی چلیں گے. اور دعا کریں آج سر الفاظ حسن دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے یہاں بھی امن سی پڑھ پائے، اور ابھی ہمارے یہاں تھوڑی سی ہم جھلکی ہوا چلی تھی تو عرب میں اس وقت میں بہت ہی چنگاریاں پھیل رہی ہیں اور پاکستان کو آواز دی جا رہی ہے اور دینا بھی چاہیے کیوں نہیں. یہ ہے ہماری، میں تو جب قرآن شریف گیا تھا میں قرآن شریف کی زیارت کی تھی، یقین مانے تو آئے نہ ربی کی اور اسی کو تھی، لیکن یہ بات کا جو شعر بچپن میں پڑھا ہوا تھا اچانک کعبے کو دیکھ کر وہ بچوں وہ شعر مجھے یاد آ گیا جو بچپن میں پڑھا تھا. اس بات کا کعبے کو دیکھ کر اور خوشی یاد آ گیا، دنیا کے گدے میں پیدا ہو کر خدا کا ہم اس کے پاک پاک ہیں، یہ پاک پاک ہمارا. پھر تو ہمارے ماں باپ نے بچپن سے یہ کھلائی ہوئی بات کہ ہم کعبے کے پاس پاک ہیں. اللہ پر اس کی بدرزیت، اللہ پر ہمارے لیے سب کے لیے ہدایت کے سو چشمے ماں سے بڑھتے ہیں. پھر بھی دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو اس آزمائش میں کامیابی عطا فرمائے. اور آدمی سفر پہ جانے کی کہنا نہیں چاہتا لیکن میں کہتا ہوں میری طرف سے لوگوں، تمہارے دوستوں کو کیا ہو گیا جنہوں نے کروڑ ڈالر کے اسلحے تم کو بیچے؟ وہ بڑی قوتیں کہاں ہیں؟ اس وقت تمہاری مدد پر کیوں نہیں آئیں گی؟ کیوں نہیں آ رہی ہے؟ ہٹا رہی ہے پودے اپنی اللہ پر. اس وقت غریب پاکستان ان شاء اللہ تعالیٰ بچہ بچہ حرم کی پتلی جان دینے کو تیار ہے، لیکن تم بھی سوچو کہ جو کروڑوں ڈالر ہے تمہیں اسلحے بیچتے رہے. ایک بار اور عرض کرو، اسلحہ نہیں لڑتا ہے، سپاہی لڑتا ہے. تمہارے سپاہیوں کو کیا ہو گیا؟ تم جو دنیا کی جدید ترین ہتھیار رکھتے ہو، جدید ترین ہتھیار اور کتنا پیسہ، لیکن سپاہی میں لڑنے کی طاقت ہونی چاہیے نا، جذبہ ایمانی ہونا چاہیے نا. ایک عزیز بھٹی لاہور کو بچاتا ہے کہ نہیں بچاتا ہے؟ سنتا ہوں چھ آدمی ساتھ ایک گڈھے میں چھپے ہوئے اور آدھی رات انہوں نے دشمن کی فوج کو روکا کہ نہیں روکا؟ سنتا ہوں
کیونکہ عالمی سطح پہ یہ پروگرام جا رہا ہے تو ان سے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ یہ موسم تو گزر جائے گا یہ خطرہ ڈل جائے گا لیکن صرف بردیوں سے کچھ نہیں ہوگا اور کروڑوں کے ٹاپ کسرے خریدنے سے کچھ نہیں ہوگا جذبہ ایمانی چاہیے جان دینے کا جذبہ چاہیے اللہ اکبر آپس میں غصے کو کافر اور مشرق اور بدعتی کہیں گے اللہ اکبر زندگی گزارتی پر جب خطرہ ہوتا ہے پھر کوئی مسلمان یاد آتے ہیں جن کو تم مشرق کہتے ہو جن کو تم بدعتی کہتے ہو اللہ اکبر جذبہ اتحاد پیدا ہونا چاہیے میں کیا رہا ہوں کہ جذبہ اتحاد پیدا ہونا چاہیے پھر وہ دنیا کی مدد کرے دنیا کیا ان کی مدد کرے گی اللہ تعالیٰ پاکستان کی لال رکھے اور ہم بھی بچوں بچوں میں جذبہ شہادت جو ہے تو ہمارے اندر ہونا چاہیے کیونکہ زندگی کے بعد ایک اور زندگی ہے زندگی کے بعد ایک اور زندگی ہے اور پھر ایک آپ کی جنت کا جہنم ہے اس کے لیے اسی لیے محنت کرنی ہے سب سبحان ربی کا رب کے نسبت ہم ہمارے سے ہوں السلام وسلیم الحمد للہ کے حال آئیے رب کے حال کے ساتھ سلام وسلام اللہ علیہ وسلم کے ابا بہن کریمین کو سب سے زیادہ قبول و منظور فرما اللہ علیہ وسلم مالک و مولا
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم سيدنا الشيخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرمائیں آپ کے وسیلے سے سلسلہ عالیہ مدنیہ نشوت نے چشتی سرور دیا ان کے ذیلی تمام سلاسل کے مشایخ کرام کی بارگاہ میں درجہ بدرجہ سے سامنے سامنے ہوتے ہیں قبول و منظور فرمائیں الہ العالمین مالک و مولا تمام بزرگان دین کی وسیلے سے بالخصوص صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی وسیلے سے مالا ہمارے مرحومین کی بخشش و مغفرت فرما الہ العالمین اجر جو لوگ ایمان کی حالت میں اس دنیا سے چلے گئے مولا سب کی بخشش و مغفرت فرما سب کی قبروں پر کروڑوں کروڑوں رحمتوں کی برکتوں کا نزول فرما مالک و مولا ہمیں دنیا میں رہتے ہوئے اپنی قبر و آخرت کی تیاریاں کرنے کی توفیق عطا فرما اپنے حشر و محشر کو یاد رکھیں مالک و مولا ہمارے بیماروں کو شفا کی عطا فرما خصوص دعا کی تمام علماء کو اچھی صحت عطا فرما جتنے بھی لوگ حاضر ہیں ہم سب کے دلوں میں جو دعائیں ہیں زبانوں میں جو سب کو قبول و منظور فرما اللہ تعالیٰ جو بچیاں بیٹیاں بہنیں بھائی گھروں میں رشتوں کے انتظار میں سب کو نیک اچھے رشتے عطا فرما میں اولاد کو اولاد عطا فرما مولا جی نے اولادیں دی ہیں والدین کا فرما بردار بنا والدین کو اولادوں کی اچھی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما عالم اسلام کی خیر فرما الہ العالمین مسلمانوں کی خیر فرما الہ العالمین وطن عزیز پاکستان کی حفاظت فرما الہ العالمین شہر کراچی کی روشنیوں کو بحال فرما الہ العالمین مالک و مولا تمام مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم پر جمع ہونے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین حرمین کی مرکزیت پہ مزید برکت عطا فرما الہ العالمین مالک و مولا ہماری اس مرکزیت پر ہمارے اس مراکز پر الہ العالمین عالم اسلام کو متفق و متحد ہونے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین مالک و مولا اس محفل اقبال کے صدقے ہم سب کے ظاہر و باطن کو اچھا فرما الہ العالمین حق کو ہمارے سامنے حق کی صورت میں ظاہر فرما ہمیں حق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما الہی باطن کو ہمارے سامنے باطن کی صورت میں ظاہر فرما ہمیں باطن سے بچنے کی توفیق عطا فرما الہی اول خیر و آخر خیر ہو الہی ملک و اولادوں کی خیر ہو الہ العالمین مالک و مولا ان محافل کے صدقے الہ العالمین ہم کو مدینہ پاک کی محفل نصیب فرما مالک و مولا ان محافل کے صدقے ہمیں بار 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 حرمین طیبین کی مقبول بالو پاس نصیب فرما الہ العالمین جو نوجوان عمر بھائی درس پاک کے اہتمام میں کوشش کرتے ہیں بھاگ دوڑ کرتے ہیں الہ العالمین مالک و مولا سب کو برکات نصیب فرما جو آیا اس درس پاک میں بیٹھا جس نے کہا جس نے سنا الہ العالمین سب کو سیکنڈ سیکنڈ کے بدلے لمحے لمحے کے بدلے کروڑوں اور کو دیکھے نصیب فرما اللہ تعالی سب کا ساتھ رہی مان کر فرما اللہ ملائکۃ علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا السلام علیکم.